नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, नून लीगी रहनुमा जब भी किसी टीवी शो में आते हैं तो इनकी यजीदियत और इनकी फ़िरौनियत इनकी बातों से आया होती है। नदीम मलिक के प्रोग्राम में आबिद शेर अली ने जो यजीदियत और फ़िरौनियत दिखाई है, आप इसकी बातों से अंदाज़ा लगा सकते हैं। पहले आइए इसकी वीडियो देखते हैं, फिर हम इस पर तबसरा करेंगे। राय है, हमें तो पहले सिसिलियन माफिया भी जजेस से कहा गया, हमें और भी बहुत कुछ जजेस से, ये कोई आज की बात नहीं है हमारे साथ। जब भी आते हैं हमें जजेस की सुननी पड़ती है। जैसे शाइख उस्मानी साहब ने कहा कि जी अगर आप केसेस के फैसले मेरिट पे कर दें। तो जज साहब अपनी तरफ से वजाहत कर रहे थे, आज उन्होंने आपको नहीं कहा कि बिहाइंड एवरी ग्रेट फॉर्चून देयर इज अ क्राइम, वो माजी हो गया। आज तो अपनी तरफ से वजाहत आ रही है। मेरी बात सुन रहे हमारे साहब, वो अपनी पैरामीटर्स में रहकर अपनी जुडिशियल रिफॉर्म्स करें, लोगों को इंसाफ दें। लोगों की तीन नस्लें खत्म हो जाती है, इनकी वजह से लोगों में दुश्मनियां बढ़ जाती हैं। निजाम अदल जहाँ पे होता है वहां पे शाम 5 बजे तक भी काम करते हैं, अदालतें लगती हैं। ये नहीं है कि 3 बजे जजेस ये ना सर 12 बजे इमरान को सजा दी थी। नहीं, हमें भी दी गई। हनीफ अब्बासी को कौन सी हनीफ अब्बासी को इलेक्शन की रात में उठा के सजा दे दी। मैंने आपको कहा जी रात को 12 बजे फैसला कर दिया गया। नवाज शरीफ के केस में जो हुआ, इमरान खान के लिए भी रात 12 बजे अदालत खोली, प्रिजन वैन भी बुलवाई थी। मुझे बड़ा 12 बजे रात हमारे काफी काम होते हैं। अभी मैं उमर अयूब की बात सुन रहा था, बड़ी ताज्जुब की बात है। काले चश्मा लगाकर काली काली बातें करते हैं। इनको शर्म नहीं आती। 2018 का इलेक्शन जो आरडीएस सिस्टम में बैठा, मतलब 1 मिनट, वो जनाब ने बात की तो फिर जवाब देना पड़ता है। मैं 2018 में जनरल फैज अमीन ने सदीकी साहब को कहा हमारी मेहनत न, बार बार हमें भी रेपुटेशन में जाना पड़ता है। उस वक्त काला चश्मा उतारते और आपको रिजाइन देना चाहिए था, शर्म करनी चाहिए। तो उस वक्त जब आपने अदलिया का सहारा लिया, आपने आर्म फोर्सेस का सहारा लिया और आपने पीएमएलएन को, वो हमारे लीडरशिप को जेलों में फेंका, आपने तरमीम करवाई, आपने सेनेट का इलेक्शन चोरी किया, उस वक्त इनको शर्म नहीं आती कि मलिक साहब उस वक्त इनका जमीर कहां पे होता? बेजमीर लोग हैं ये लोग। उस वक्त अपनी औकात दिखाते कि जी हमने ये जुल्म किया, हमें माफी दे दे। माफी मांग ले कौम से। आपके सामने फैज अमीर, हमारी सेनेट में अक्सरियत, हमें खड़का दिया गया। फिर इन्होंने ज्वाइंट सेशन कॉल की, आपके तो शेर के निशान वापस ले लिए थे, सेनेट से आपके निशान ही वापस ले लिए। हमारे तो निशान वापस ले लिया इन जजेस की वजह से, हमारा तो निशान वापस ले लिया गया मौलाना साहब। हमें तो जो ये इन्होंने आईना दिखाया, अब ये उस सियासी घड़े में, उस अदलिया के निजाम में ये खुद गिरे हुए हैं। हमने नहीं इनको फेंका। ये बात ये उनको उस वक्त जेब देती थी। अब मेरे भाई कह रहे हैं जी कि ब्रेन वॉश ड्रेन कर दिया गया। भाई आप फवाद चौधरी गेटमेंट देख लें, जब वो वजीर था कहते 1.5 लाख पाकिस्तानी बाहर गया, कहते ये पाकिस्तान के वकार में इजाफा होता है, ये पाकिस्तान के लिए रेमिटेंस भेजेंगे, पाकिस्तान में तरक्की आएगी, खुशहाली आएगी। भाईजान आप अपनी चीजों पर गौर करें, करतूतों पर गौर करें मलिक साहब, करतूतों पर, कि इन्होंने हमारे साथ 2018 में क्या किया। अब 2000 जो इलेक्शन हुआ 24 में, आपने चीफ जस्टिस का जवाब नहीं दिया, बाकी सबको बुरा भला कह दिया। जस्टिस का क्यों नहीं जवाब दिया? प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जो उन्होंने बकायदा। देखें, ये चीफ जस्टिस साहब से आप इनको पॉलिटिसाइज नहीं होना चाहिए। बड़ी खूबसूरत जस्टिस शाहिद साहब ने बात की जो वो अपने दौर में अखबारें भी नहीं पढ़ते थे। इफ्तिखार चौधरी के दौर से बंदियाल साहब ने अदालत के अंदर कहा था, शुरू किया करते थे टिकट। बंदियाल साहब ने अदालत में कहा था गुड टू सी यू। और इफ्तिखार चौधरी साहब ऑब्जर्वेशन नहीं देते, जब तक मीडिया पूरा नहीं होता। गेट खोला गया, गेट नंबर 1 से, जहां पर जजेस जाते हैं, वहां से इमरान खान की सवारी को के हवाले से आप देख लें थ्रू आउट द पीरियड जो इमरान खान साहब ने पिटीशन फाइल की, ये 31 जनवरी का खत है उनका। ये 31 जनवरी का खत है। और 31 जनवरी के बाद उससे पहले के मामला देख ले, 26 नवंबर का वाकया वो उसके साथ कोई 450 सफात की मेरे ख्याल है तफसील है सारी। और 24 से 26 नवंबर वाला ये जो आपका प्रोटेस्ट था जिसमें कुछ लोगों की वो गोली वोली के भी वाकया सामने आए थे, वो भी पूरी तफसील करके बिल्कुल जाहिर बात है। अब देखिए इसको
دیکھیں سننے میں کیا پرابلم ہے، بات ہے سن لیا جائے تو چیزیں سیٹل ہو جاتی ہیں، مگر جب آپ نے سننا ہی ہے، جب آپ بینچ پیکنگ کا عمل مکمل کر لیں گے پھر کر کے سنیں گے تو گریوینس لے کے پارٹی کدھر جائے گی، یہ پرابلم آئے گی۔ پھر دیکھیں ساتھ میرے بھائی نے بہت ساری باتیں ریز کی، دیکھیں ایشو کیا ہے، دیکھیں آئی ایم ایف کو ایسٹ انڈیا کمپنی کا سٹیٹس انہوں نے دیا ہے، ٹھیک ہے، گھسا کے لے آئے۔ اگر آج چیف جسٹس کو پریس کانفرنس کرنی پڑی ہے، کیوں کرنی پڑی؟ ان کے غلط ایگریمنٹ کی وجہ سے۔ اگر فائنانس منسٹر فلور آف دا ہاؤس پہ کہتا ہے کہ ہمیں بجٹ آئی ایم ایف دے رہا ہے تو اتنی ڈکٹیشن تو وہ کر رہے ہیں۔ دیکھیں وہ کون ہوتے ہیں کہ آپ کو ڈکٹیٹ کریں کہ جی پینشنرز پہ ٹیکس لگائیں، پینشنرز کی پینشن کٹ کریں، اپنا بجٹ کم کریں۔ لیکن یہ تھوڑا سا امبیرسنگ نہیں ہے کہ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کا ایک مشن واشنگٹن سے آ کے چیف جسٹس آف پاکستان سے عمران خان کے کیسوں کے متعلق یا پی ٹی آئی کے کیسوں کے متعلق سوال پوچھ رہا ہوں؟ وہ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ دیکھیں اوور آل آپ نے تاثر کیا جوڈیشری کا بنا دیا، آپ اسے اسٹیٹ کر رہے ہیں کہ وہ شاید ایگزیکٹو کا محکمہ ہے، جوڈیشری پلر آف دا اسٹیٹ ہے، ایک ریئلائزیشن ہی نہیں ہے۔ یہ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ آپ نے ایگریمنٹ جو چھپایا ہوا ہے، جو کسی کو دکھایا نہیں، آپ نے اس میں کیا چیز کمٹ کی ہے وہ آپ ایوان کے سامنے۔ تو اب آپ آئی ایم ایف کو کیا چیزیں ڈیٹیل بتائیں گے؟ کیونکہ عمر ایوب اور فیصل کے بیانات سے تو بڑا کلیئرلی لگ رہا ہے کہ آپ وہی ڈوسی ہے، ساری چیزیں اپنے پریزنٹ کریں گے، جو بھی کیس ہے۔ دیکھیں رول آف لا کی سچویشن ادھر ملک کی کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے، جو حالات آپ یہ ساری تفصیل رکھیں گے، یہ ساری تفصیل ظاہری بات ہے بتائیں گے، جس طرح 8 فروری کی بھی اور یہ 26 نومبر کی بھی۔ دیکھیں 8 فروری سے ہی تو سارے غلطی کا آغاز ہوا ہے، جو 8 فروری کو کیا گیا انہوں نے تو آر ٹی ایس کا حوالہ دے دیا۔ آپ نے اس پہ ڈوزے تیار رکھے ہوئے ہیں اپنے؟ 100%۔ ہم نے تو سارے اس وقت کی دیکھیں جب پورے فارم 47-45 کی کمپائلیشن بنائی ہوئی، سارا کچھ کیا ہوا، ہم نے تو ایک ایک حلقے کا کمپیریزن ہے، نواز شریف صاحب کے حلقے سے لے کے ساروں کے حلقوں کا کمپیریزن ہے، کدھر کدھر فارمز میں کٹنگ ہوئی ہوئی ہے، کیا کیا معاملات ہوئے۔ تو علی صاحب اس کا بہتر حل یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ آپس میں انگیج کر لیتے؟ ہمیں آئی ایم ایف کو جو یہ شکایت لگائیں گے ڈوزیئر دیں گے تو آپ لوگ آپس میں بیٹھ کے راستہ نکالیں۔ تو پہلے بھی خط لکھا تھا آئی ایم ایف کو، آپ کو یاد ہوگا، پروگرام رکوانے کے لیے۔ جی رکوانے کے لیے، اور پروگرام لائے بھی یہ لوگ تھے اپنے دور حکومت میں، آئی ایم ایف کو لائے بھی یہ لوگ تھے، ایگریمنٹ بھی انہی کے دور میں 8 فروری کی وہ شکایت لگائیں گے اور 26 نومبر کی آئی ایم ایف کے لگائیں، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، چاہے 8 فروری کی لگائیں، اپنے عمال نامہ کو درست کریں، اپنے یو ٹرن ختم کریں، سنگل ایک روڈ بنائیں کہ یہ روڈ میپ ہے، یہ روڈ میپ سے ڈیویٹ نہیں کریں گے، یہ اپنے آپ اپنے اوپر یہ قدغنے لگائیں، یو ٹرن لینے چھوڑ دیں، ملک سیدھا چل جائے۔ یہ انہوں نے ہر اب دیکھیں ابھی پھر ملک کے اندر فساد ڈالنے کی کوشش کی کہ ملک میں اللہ اللہ کر کے کرکٹ شروع ہوئی، انہوں نے دھرنوں کی بات کی، بات سے بات پڑتی ہے ملک صاحب، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ نون لیگ کے لیے ججز کیا کہہ رہے ہیں، یہ صاحبان کیا کرنے جا رہے ہیں، ان کی اگلا پاکستان کے باہر سے مجھے لگتا ہے آپ کے اوپر پریشر بڑھ جائے گا۔ ابھی ایک پہلے تو وہ تھا نا، وہ ریچرڈ گرنیل تھا، ابھی وہ جو ولسن تھا، اس کا میں نے کچھ دن پہلے ٹویٹ دیکھا ہے کہیں، ہاں وہ یو ایس کانگریس ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو میں وہ بات کر رہا تھا، اب آئی ایم ایف ٹیم ساتھ آ جائے گی۔ میں تو آپ کو کہتا ہوں ایبسولوٹلی ناٹ، انہی کا نعرہ یورپین یونین کا بھی ایک مشن آ رہا ہے جون کے جو مہینے، مرضی آئے جی، کوئی اس چیز پہ کوئی پریشر تو نہیں، پاکستان کے باہر سے دباؤ آپ کے اوپر بڑھے گا۔ ان عمران خان کے لیے کوئی نہیں ہے، باقی چیزیں ہیں ملک آپ میں تیار ہیں ان ساری چیزوں کو فیس کرنے کے لیے؟ پہلے بھی کر رہے ہیں مولانا صاحب، کون سی نئی بات ہے ہمارے لیے؟ ہمارے ساتھ اس کی آؤٹ کم کیا ہوگی؟ مجھے بعض اوقات لگتا ہے کہ بڑی اگلی سی سچویشن لگتی ہے کہ ہمیں دنیا انگلیاں اٹھا رہی ہوگی کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ دیکھیں رول آف لا بہتر کرنا کیا ہماری آئینی ذمہ داری نہیں ہے؟ ہم نے چیزیں کیا عمران خان کی نفرت میں اتنی آگے لے جانی ہے کہ ہم نے اپنے سسٹم کو تہس نہس کر دینا ہے؟ ہمارا فوکس کیا ہونا چاہیے؟ ہمارا فوکس اپنا ملک ہونا چاہیے۔ پوچھ لیں جلدی سے۔ یہ چیزیں آپ اس وقت کہاں پہ تھے جب آپ کا وہ ثاقب نثار تھا چیف جسٹس، یہ آپ کا خیال اس وقت تھا؟ ایک سیکنڈ، اس وقت آپ جب بندیال صاحب تھے چیف جسٹس، اس وقت آپ تھے جسٹس کھوسا، سنیں نا میں وہی نام ریپیٹ کریں گے، وہ کھوسا کدھر تھا، جسٹس اعجاز الحسن کدھر تھا؟ ٹائم نہیں ہے میرے پاس۔